अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद। वर्ल्ड कप हुआ और वर्ल्ड कप का नतीजा इंतहाई अजीब निकला। हमारे एक दोस्त उन्होंने कहा है कि इंडिया की ये आदत है कि ये मैच नहीं हारा करते, और जब भी हारा करते वो नॉकआउट मैच होता है, हमेशा टीम से बाहर हो जाते हैं, मैदान से बाहर हो जाते हैं। अब उसके पीछे कितनी बातें चल रही हैं, मैं मैच नहीं देखा करता, मैं हमेशा से कहता आया हूँ, बस सुनी सुनाई इधर से देखी दुखी कोई खबर आ जाती है, कोई इस तरह फेसबुक पे कहीं और कि जी बाबर आजम ने उसको बैठ दिया था और उसमें बाबर आजम का ये किरदार है, फलां का ये है। भाई एक बात को मान लो, अपने अंदर हौसला पैदा करो, कम से कम नरेंद्र मोदी साहब की तरह से पीठ दिखा के मैदान से न जाओ कि वो पकड़वाया और दो अल्फाज उनकी ज़बान में कहूँगा, दो शब्द उनको मुबारकबादी के न कह सके, पीठ फेरी और चले गए। हौसला दिखाओ, अपने मुल्क में रखवाया था। मेहमान नवाजी के भी कुछ आदाब हुआ करते हैं। ये कौन सा तरीका है? हमें तो सुन्नत ये सिखा रही है कि मेहमान को लेने दरवाजे तक जाओ, मेहमान को रुख्सत करने दरवाजे तक जाओ, ये आदाब मेज़बानी हैं। कुछ तो मेहमान नवाजी करो। बहरहाल याद रखिए कि अल्लाह तबारक व तआला किसी भी आदमी की कोई भी मेहनत कभी ज़ाया नहीं करते, ख्वाह वो सीधे रास्ते पर हो या बातिल के रास्ते पर हो। देखिए, अगर अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में कहते हैं वलो शाअ अल्लाहु लहदन नास अजमईन, अगर अल्लाह ताला चाहते तो सब के सब लोगों को हदायत दे देते, लेकिन शैतान अपनी मेहनत पे लगा हुआ है। उसने कहा था फबिइज्जतिका लअग़वियन्नहुम अजमईन, ए रब तेरी इज्जत की कसम मैं सबके सबको गुमराह करूंगा। कह दिया उसने, कर रहा है। अल्लाह चाहते उससे सलाहियतें ले लेते, अल्लाह चाहते तमाम दुनिया जो है वो अपने रब के मंशा पर मर्जी पे चल रही होती। ऐसा नहीं किया। अल्लाह की तख्लीक को अक्ल दे दी, शऊर दे दिया, पिछली उम्मतों के हालात बता दिए, वाक़यात बता दिए, सही चलने वालों गलत चलने वालों का रास्ता बतला दिया। अब शैतान की मेहनत अपनी जगह, वो गलती की तरफ लोगों को बुला रहा है, लोग गलत हो रहे हैं, और दूसरी तरफ हदायत वालों का रास्ता है, हदायत देने वाले मुस्लिह मुर्शिद वो लोगों को हदायत का जरिया बन रहे हैं, उनको बुला रहे हैं, वो उनकी तरफ ही कुछ चल रहे हैं। तो मेरे भाई, दुनिया के अंदर जिसने जिस कदर मेहनत की, दुनिया बकदरे मेहनत भी नहीं बल्कि मैं कहूँगा बकदरे नसीब है, और आखिरत बकदरे मेहनत है। तो दुनिया के अंदर जिसने मेहनत की, वो एक शायर बड़े खूब अल्फाज में कहते हैं कि मालीदा कम पानी लाना मशका पर लावे, मालक दा कम फल फुल लाना लावे या ना लावे। तो मेरे भाई, इंसान को अल्लाह ने मुकल्लफ बनाया कोशिश का। मैं इससे पहले एक वीडियो में अर्ज कर चुका हूं कि क्रिकेट के मैदान में 1992 का वर्ल्ड कप, 2007 का T20, या 2009 का और 2017 का एशिया कप, और कौन सा अवार्ड है हमारे पास, फिर भी मरे जा रहे हैं। और मजे की बात यह, पहली मरतबा देख रहा हूं कि मुसलमान काफिरों के लिए दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ऑस्ट्रेलिया को जिता दे। किस वजह से? सिर्फ हिंदुओं से नफरत की वजह से, सिर्फ इंडिया से एक नफरत की वजह से। आज इस वीडियो का मकसद आपके सामने, इसको आप तारीखी हकायक कहें या मेरे ओपिनियन राय कहें, 1857 की जंग आज़ादी से पहले मुसलमान और हिंदू इकट्ठे रहते थे। तब तो तारीख में इतने बड़े क्लेश हमें नहीं मिलते, तब लोग इकट्ठे रहते थे। बल्कि जिस शहर से मेरा ताल्लुक है, ये हिंदुओं का भरा पड़ा हुआ था। तो जिस तरह मुसलमान हिजरत करके यहाँ पर आए, यहाँ से भी लोग हिजरत करके वहां पर गए। तो हमें शुरू से दो कौमी नजरिया पढ़ाया जाता है। बात ये थी अल्लामा इकबाल की कि जहां पर मुस्लिम अक्सरियत रियासतें हैं, वहां मुसलमानों को हुक्मरानी दी जाए, अलग से रियासतें दी जाए, उनको उनके निज़ाम के लिए आज़ाद छोड़ा जाए। और रियासतों को काट कर रियासत कर दिया, और एक रियासत की बात कर दी, एक मुल्क की बात कर दी। था इकबाल का ख्वाब, लेकिन वो ख्वाब कुछ और था। फिर दूसरी तरफ हमें पढ़ाया जाता है उलमा ने पाकिस्तान के बनने में मुखालफत की। अगर उन्होंने मुखालफत की तो मोहम्मद अली जिन्ना क्यों गए थे उलमा के पास? अजीब फितने, अजीब चीजें लाई जा रही हैं सामने। तो हमें शुरू से तारीख में ये पढ़ाया जाता है हिंदू और हम अलग अलग कौमें। मैं हमेशा क्लास में एक सवाल करता हूँ बच्चों से, बताओ ऑस्ट्रेलिया वाले मुसलमान हैं, साउथ अफ्रीकन मुसलमान है, वेस्ट इंडीज वाले मुसलमान है, श्रीलंकन मुसलमान है। तो जब ये सारी टीमें, जिम्बाब्वे, न्यूजीलैंड, ये सारी टीमों वाले मुसलमान नहीं है, तो फिर हम जब इंडिया के साथ ही मैच पड़ता है तो फिर क्यों इतना ज्यादा जोश और जज्बा होते हैं? क्योंकि हमें शुरू से हमारे अंदर ये ज़हर उंडेला गया
الگ مذہب ہے، الگ ثقافت ہے، الگ تہذیب ہے، تو اور کس کے ساتھ ہماری تہذیب ملتی ہے؟ کیا یہودیوں کے ساتھ ہماری تہذیب ملتی ہے، یا کمیونسٹ کے ساتھ ہماری ملتی ہے، کنفیوشنزم کے ساتھ ہماری جو ہے تہذیب ملتی ہے؟ مسلمانوں کا تو اقبال نے کہا تھا خاص ہے ترکیب قوم رسول ہاشمی، اور میں اس کو تمام امت مسلمہ پر امپلیمنٹ کرتا ہوں کہ ہماری تو تہذیب الگ، ثقافت الگ، ہم نے تو سنت کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ پھر یہ جذبہ اور جنون صرف انڈیا کے میچ میں نظر کیوں آتے ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ من اول یوم، پہلے دن سے آج تک، پریپ سے لے کر ماسٹرز اور پی ڈی کرنے تک ہمیں ایک ہی چیز پڑھائی جاتی ہے کہ ہم اور وہ الگ ہیں، اور ان کا اپنا تہذیب ثقافت، اور انہوں نے یہ زیادتیاں کی اور یہ ہوا اور وہ ہوا۔ اور میرے بھائی 1857 سے پیچھے بھی تو پڑھا ہوتا کیا ہوا تھا۔ اسی طرح دوسرا جو میں ہر ایک کو کہتا ہوں، میں اس ویڈیو کے توسط سے اپنے تمام ٹیچر حضرات کو اور ہر ایک محقق کو کہوں گا، مجھے یہ بات بتائیں 1857 سے پہلے کیا شیعہ تھا، کیا قادیانی تھا، بریلویت تھی، اہل حدیث تھے؟ اگر تھے میں آپ کا تابعدار، ہوں گے دنیا میں کہیں نہ کہیں ہوں گے، لیکن اس زور و شور میں، اور جتنے آج پاکستان کے اندر ہمارے پیارے ملک کے اندر موجود ہیں، کیا اتنے تھے؟ پیدا کیے گئے، بنائے گئے، پلانٹ کیے گئے، لائے گئے، اور ہمیں آپس میں لڑایا گیا، ہندوؤں کے ساتھ، سکھوں کے ساتھ۔ سکھوں کی بات لے لیں آپ، وہ توحید کے قائل ہیں، ان کے گرو نانک حج کے لیے جا رہے ہیں، وہ کہاں رہ رہے ہو، کہاں کی باتیں کر رہے ہو؟ تو میرے بھائی ایک بات تو واضح ہوگی، دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے۔ ہمارے دشمن کا دشمن، انڈیا کا دشمن میچ پڑ رہا ہے آسٹریلیا سے، تو آسٹریلیا ہمارا دوست ہو گیا، تو ہماری دعاؤں کا رخ ادھر مڑ گیا۔ خدا کی قسم اتنے اخلاص کے ساتھ اگر اسرائیل کی تباہی کے لیے اور فلسطین کی آزادی کے لیے دعا کی ہوتی، شاید فرشتے اتر آتے۔ حد سے بغیرتی کی بات نہیں ہے کیا؟ ہم کہہ رہے اللہ کسی محمد بن قاسم کو بھیج، کسی صلاح الدین ایوبی کو بھیج، تو کیا میں مسلمان نہیں؟ کیا میرا قبلہ اول نہیں؟ کیا میں کلمہ گو نہیں؟ تو پھر ہم ایسی دعائیں کر رہے ہیں، تو اس سے بڑھ کر بغیرتی کی بات اور کیا ہوگی؟ ہم تو اپنے ماں کا پیے ہوئے دودھ بھی حلال نہیں کر رہے۔ تو میرے بھائی پہلی بات، کرکٹ اتنی کوئی اہم چیز نہیں ہے کہ اپنی نمازوں کو بھی اس کے پیچھے چھوڑ دو، کھانے بھی چھوڑ دو، ٹی ویاں بھی توڑ دو، دل کی دھڑکنیں بھی بند کروا دو۔ دوسری بات، اسلام میں کھیل کی اہمیت اتنی سی ہے جتنی تمہاری صحت کے لیے ضروری ہے، تمہیں چاق و چوبند رہنے کے لیے، تندرست رکھنے کے لیے جتنا کھیل ضروری ہے اتنا۔ وہ بھی خود بتا کے، تیراکی ہے، گھڑ سواری ہے، تیر اندازی ہے، یہ کھیل کھیلو، مسابقت ہے، دوڑ لگانا ہے۔ اور میرے بھائی اب جب میچ پڑ گیا، ہو گیا، تو میزبان کے اندر اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ دوسرے کی جیت کو، اپنی ہار کو تسلیم کرے، برداشت کرے، اور خندہ پیشانی کے ساتھ اپنے گھر آئے ہوئے مہمانوں کے ساتھ سلوک کرے، ان کو ذلیل نہ کرے۔ باقی جس نے محنت کی میدان مار گئے، ہمارے والے باتیں کرتے رہے۔ وہ میں نے پچھلے کلپ شیئر کیا تھا، معین اختر صاحب اللہ ان کو غریق رحمت فرمائے، ایسے سوشل ایشوز پر بات کیا کرتے تھے کہ ہماری فلانی ٹیم جائے، فلاں سے جیت جائے، تو فلانی ٹیم فلاں سے جیت جائے، فلاں کا رن ریٹ یہ ہو جائے، ہماری ٹیم کا چانس بن جائے گا، یہ بھلا جیت کوئی جیت ہوئی، یہ کوئی کھیلنا ہوا۔ تو بہرحال وہ ایک علیحدہ ٹاپکس ہیں۔ آج اس ویڈیو کے توسط سے اتنا کہنا تھا، خدا را جتنا کرکٹ کو اپنے اوپر سوار کیا تھا، اتنے ہمارے فلسطینی مظلوم بہن بھائیوں کے لیے دعا کر لیجئے، ان چکے اصال ثواب کر لیجئے، جو زندہ ہیں کسی طرح ان تک راشن پانی پہنچانے کا انتظام کیجئے، جو ائمہ حضرات ہیں اپنی مساجد میں چندہ کیجئے، بھیجیے ان کو، اپنی نیتوں کا اظہار کیجئے۔ اب صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا تھا بیت المقدس کے دیکھنے اتنی جگہ ملتی ہے کہ جہاں سے تم بیت المقدس کو دیکھ سکتے ہو تو اپنا لو اس جگہ کو، نہیں تو کم از کم وہاں کے لیے۔ صحابہ نے پوچھا کوئی جا نہ سکتا ہو پھر کیا کر لے؟ کہا وہاں کی جو چراغ چلتے ہیں ان کے لیے تیل لے کر دے دو۔ تو میرے بھائی ہم تو وہاں کی حفاظت کرنے والوں کے لیے آپ سے اپیل کر رہے ہیں، لہٰذا کرکٹ کو سوار نہ کیجیے، اعمال کو سوار کیجیے اور محنت کیجیے، خواہ کسی بھی سمت میں کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نیک نیتی پر، آپ کی محنت پر، آپ کے اخلاص پر فیصلے مقدر فرمائیں گے۔ دنیا بقدر نصیب ہے، آخرت بقدر محنت ہے۔ آخرت کے لیے محنت کیجیے، آخرت کے اعمال کی تیاری کیجیے، اور اس دعا کو اپنا وظیفہ بنا دیجیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اس دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ اس کو اپنا مشن بنا لیجئے، اس کو اپنا
گول بنا لیجئے اور اس پر عمل پیرا ہو جائیے. یقین جانیے نہ کرکٹ میں کامیابی ہے اور نہ کسی اور کھیل میں کامیابی ہے، وہ سراسر دین کے اندر ہے، سراسر اللہ کے حکموں کو نبی کے طریقے پر پورا کرنے میں ہے. باقی آپ کی مرضی، کھیل کے پیچھے بھاگیں یا آخرت کے پیچھے بھاگیں. دنیا کی مثال کسی بزرگ نے کہا تھا، وہ بچے کسی ہے کہ جب آدمی اس کے پیچھے جاتے ہے وہ آگے سے اور آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، اور جب اس سے آدمی اعراض کر لے، منہ موڑ لے، دوسری طرف جائے، وہ بچہ کھنچا ہوا چلا آتا ہے. یہ شہرت، یہ فیم، یہ نام نمود ہونا، یہ ساری کی ساری دنیا کی باتیں. جاتے ہوئے اسکندر بھی خالی ہاتھ گیا، انبیاء علیہ السلام بھی خالی ہاتھ گئے، اولیاء اللہ بھی خالی ہاتھ گئے. اعمال جائیں گے ساتھ، سرانے پر نماز کھڑی ہے، پاؤں کی طرف آپ کے جو ہے زکوٰۃ کھڑی ہے، ایک طرف روزہ کھڑا ہے، ایک طرف تلاوت کلام پاک کھڑی ہے. یہ وہ ساتھی ہیں جو قبر حشر میں کام آئیں گے. اللہ مجھے اور آپ کو ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.